بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، میں آپ کو اپنے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید کہتا ہوں۔ بینظیر بھٹو پروگرام میں اہل افراد کی لسٹ آ چکی ہے۔ اب اس لسٹ سے آپ اپنا نام کس طرح چیک کر سکتے ہیں، آپ کا نام بھی اس لسٹ میں آ چکا ہے اور آپ بھی اہل ہیں تو اپنی 10,500 روپے کے فوراً وصول کر سکتے ہیں۔ ہم آپ کو بتائیں گے کہ آپ اپنا نام کس طرح چیک کر سکتے ہیں۔ اگر آپ اپنا نام چیک کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو غور سے اور مکمل سنیے گا، کیونکہ آج آپ کے پاس وقت ہے۔ ایک فل پروگرام کی نئی قسطوں کے حوالے سے 81 قطر سے میسیجز بھی آنا شروع ہو چکے ہیں۔ آپ کو میسج ملا ہے یا نہیں اس حوالے سے آپ نے ہمیں لازمی بتانا ہے، اور جن لوگوں کو میسج ملا ہے کیا وہ آج سے اپنی قسط وصول کر سکتے ہیں یہ بھی آپ کو بتائیں گے۔ بچوں کے وظائف کیوں نہیں آ رہے، کن لوگوں کو اس بار 10,500 روپے کی قسط ملنے جا رہی ہے اور کن لوگوں کو اگلی قسطیں 13,500 روپے کی ملیں گی یہ بھی آپ کو بتائیں گے، اور اسی پیسے یا پھر جیز کیش میں کس طرح قسطیں حاصل کی جا سکتی ہیں یہ بھی آپ کو مختصر سی ویڈیو میں آپ کو بتایا جائے گا۔ تو تفصیل کی جانب بڑھتے ہیں۔ جیسے کہ آپ جولائی دسمبر کی قسطیں بھی آپ کے اکاؤنٹس میں ٹرانسفر تو کر دی گئی ہیں، لیکن اکاؤنٹس میں آنے سے پہلے آپ کو 81 قطر سے یہ میسج ملا ہے کہ جولائی دسمبر تک کی کوال پروگرام کی سمیائی قسط 10,500 روپے آپ کے اکاؤنٹس میں بھیج دی گئی ہے اور آپ اپنی قریبی ادائیگی مراکز سے اپنی یہ قسط وصول کر سکتے ہیں۔ جی ہاں، 81 قطر کے شارٹ کوڈ میسج سروس کے ذریعے آپ کو جو بتایا جاتا ہے کہ جب اہلیت کنفرم ہوتی ہے، جب جو لوگ نئی رجسٹریشن کرواتے ہیں اور اس کے بعد ان کی جانچ پڑتال ختم ہوتی ہے، اہلیت کا تعین کیا جاتا ہے، تو اہلیت کے حوالے سے بھی 81 قطر سے میسج جاتا ہے۔ اگر آپ کو نائل کیا جاتا ہے، جو لوگ ڈائنامک سروے نہیں کروا رہے یا جن کا پی ایم ٹی سکور بڑھ جاتا ہے، ان لوگوں کو نائل ہونے پر بھی 81 قطر سے میسج جاتا ہے۔ تو بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے چیئر پرسن روبینہ خالد کی جانب سے آج یہ ایک اجلاس میں بتایا گیا ہے کہ صرف 81 قطر سے ہی جو بی آئی ایس پی کا میسج جاتا ہے اس پر آپ عمل درآمد کیا کریں، اس کے علاوہ کسی دوسرے نمبر پر آپ کو بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے حوالے سے کوئی میسج نہیں آتا۔ اس کو آپ نے بالکل نظر انداز کرنا ہے، کیونکہ اس سے پہلے کافی سارے لوگ جو ہیں وہ دھوکے کا شکار ہو چکے ہیں۔ مختلف نمبروں سے انہیں کال آتی ہیں، جب میسج ملتا ہے کہ آپ کا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام کے اتنے پیسے آئے ہوئے ہیں، فلاں کوڈ آپ ہمیں بتا دیجیے، کلک کر دیجیے تو آپ کے پیسے آپ کو مل جائیں گے۔ ایسا ویسا کچھ بھی نہیں ہوتا، آپ نے اس طرح کے فراڈ سے بچنا ہے۔ اچھا، کچھ لوگ آپ کو یہ بھی بتائیں گے کہ اب نئی قسطوں کے حوالے سے نیا کوڈ جاری کر دیا گیا ہے، جس میں صوبہ پنجاب میں 13 اضلاع کو شامل کیا گیا ہے۔ آج سے باقاعدہ طور پر ملک بھر کے 86 اضلاع میں قسط جاری کر دی گئی ہے۔ ہاں، یہ سچ ہے، جس میں صوبہ پنجاب کے بھی 13 اضلاع شامل ہیں، لیکن اس سے پہلے آپ نے اہلیت کے بارے میں لازمی چیک کرنا ہے، کیونکہ کافی سارے لوگوں کو بغیر بتائے بھی نااہل کر دیا گیا ہے۔ انہیں 81 قطر سے کوئی میسج بھی نہیں ملا، پھر بھی وہ نااہل ہو چکے ہیں۔ تو اب تمام اہل افراد کی لسٹیں جو ہیں وہ 81 قطر ویب پورٹل پر اپڈیٹ کی جا رہی ہیں۔ ابھی سے آپ ان لسٹوں سے، مطلب 81 قطر ویب پورٹل سے، اپنا نام چیک کیجیے، اپنا شناختی کارڈ چیک کیجیے، آپ کو اہل کیا گیا ہے یا نااہل ہو چکے ہیں۔ اگر آپ پہلے سے اہل تھے اور تو ڈائنامک سروے کروانے کے بعد آپ نااہل تو نہیں ہو گئے، اس حوالے سے آپ کو کنفرم اپڈیٹ 81 قطر ویب پورٹل کی طرف سے پتہ چلے گی۔ وہاں پر جانچ پڑتال کا مسئلہ آ رہا ہے یا آپ کو نااہل کر دیا گیا ہے تو پھر آپ کی کوئی قسط نہیں آئے گی۔ اگر 81 قطر ویب پورٹل آپ کو اہل بتا رہا ہے تو پھر آپ کو مبارک ہو، آپ کی قسط آ چکی ہے۔ اگر آپ کی ضلع کی کیمپ سائٹ بھی ابھی تک اوپن نہیں ہوئی تو مزید 2 دن کا انتظار کیجیے، انشاءاللہ آپ کے ضلع میں بھی یہ قسطیں جاری کر دی جائیں گی۔ باقی جن اضلاع میں یہ قسطیں جاری کی گئی ہیں وہ اپنی قسطیں بآسانی بغیر کسی کٹوتی کے وصول کر سکتے ہیں، لیکن یہ 81 قطر کی اپڈیٹ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ آج بھی ہمارے کافی سارے ویورز یہ سوالات کر رہے ہیں کہ بھائی ہمارے ضلع میں قسط بھی شروع ہوئی ہے، جب ہم قسط لینے کے لیے گئے ہیں تو انہوں نے بتایا ہے کہ آپ نا اہل ہیں۔ تو اگر ایسے تمام لوگ پہلے اپنی اہلیت چیک کر لیتے تو انہیں فضول میں چکر لگانے کی ضرورت نہ پڑتی، اس مسئلے کا کوئی اور حل ڈھونڈتے۔ اس لیے آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ قسط لینے سے پہلے آپ نے اپنی اہلیت لازمی چیک کر لینی ہے۔ اسی طرح دو بڑی خوشخبریاں جو انشاءاللہ اگلی قسطوں میں آپ کو ملیں گی، سب سے پہلے تو اگلی قسطیں انشاءاللہ ایزی پیس اور جیز کیش کے ذریعے آپ کو فراہم کی جائیں گی، اور اس کے ساتھ ساتھ تیسرا آپشن یہ بھی ہے کہ آپ کی یونین کونسل میں موجود بی آئی ایس پی کا نمائندہ آپ کو کس نے فراہم کرے گا۔ اسی حوالے سے جو کنفرم فیصلہ ہوگا وہ بھی انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں ہم آپ کو اسی چینل کے ذریعے بتائیں گے۔ ابھی سے اس چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، اور انشاءاللہ اس قسط کے بعد جو اکتوبر تا دسمبر کی قسط آئے گی وہ بھی آپ کو 10,500 روپے ملے گی، اور اس کے بعد 2025 مطلب نئے سال کی جو پہلی قسط ہوگی وہ آپ کو اضافے کے ساتھ ملے گی، 13,500 روپے کی صورت میں ملے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ بچوں کے وظائف کی قسطیں آپ کو ڈبل فراہم کی جائیں گی، کیونکہ اس بار صرف کال پروگرام کی قسط جاری کی گئی ہے، جو حالیہ قسطیں ہیں جولائی دسمبر تک کی بچوں کے وظائف کی قسطیں جاری نہیں کی گئی۔ اس حوالے سے آپ نے دھیان رکھنا ہے، صرف 10,500 روپے کی قسط وصول کرنی ہے۔ جن لوگوں کے پہلے والے پیسے ان کے اکاؤنٹس میں پڑے ہیں وہ حاصل کر سکتے ہیں۔ مزید انشاءاللہ اگلی ویڈیوز میں آپ کو تازہ ترین اپڈیٹ سے آگاہ کریں گے۔ ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک اللہ حافظ۔